حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذي اصطفى خصوصا على سيد المرسلين خاتم الأنبياء وعلىكم كم لأتباعه من الصديقين والصالحين والشهداء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم. إنك أنت العزيز الحكيم. وقال عز وجل في مقام آخر قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين امين الحمد لله رب العالمين. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللہم صل على سیدنا شفیعنا حبیبنا مولانا محمد وعلى آل سیدنا محمد کلما ذکره ذاکرون وکلما غفل عن ذکره الغافلون بنا نور سے جسم والا کسی کا زمین پر نہ گرتا تھا سایا کسی کا فرشتے جھولاتے تھے جھولا کسی کا قمر جانتا تھا اشارہ کسی کا معطر مہکتا پسینہ کسی کا گزر گر کسی سمت ہوتا کسی کا نہ ہوتی دعا ان کی مقبول ہر نہ لاتے گر آدم وسیلہ کسی کا نہ بھولے سے بھی نام یوسف کر لیتی اگر دیکھتی رخ زلیخا کسی کا خلیل ان کی آمد کی تھے آرزو میں خلیل ان کی آمد کی تھے آرزو میں سناتے تھے مجدہ مسیحا کسی کا خلیق اس لیے موت کو کہتے ہیں وصل یہاں آمد آمد ہے کس گل بدن کی یہاں آمد آمد ہے کس گل بدن کی نہیں دل ہے پھولوں سماتا کسی کا نہیں دل ہے پھولوں سماتا کسی کا خلیق اس لیے موت کو کہتے ہیں وصل خلیق اس لیے موت کو کہتے ہیں وصل لہد میں دکھاتے ہیں چہرہ کسی کا لہد میں دکھاتے ہیں چہرہ کسی کا اللہ رب العزت کا شکر ہے جس نے ہمیں ماہ ربیع الاول شریف چودہ سو پینتالیس ہجری سے بھی سرفراز فرمایا ان مقدس فضاؤں میں درود و سلام کی صداؤں میں ان مہکتی معطر ہواؤں میں جو ماہ ربیع الاول شریف کی برکتوں سے لبریز ہیں سرشار ہیں اللہ رب العزت نے ہمیں اس سال بھی آقا کی آمد کا استقبال اور ماہ میلات پر مبارکبادیاں پیش کرنے کے لیے ہماری زندگیوں کو طول عطا فرمایا اور ہمیں یہ موقع سرفراز کیا باب الحرمین جدہ شریف پر سرگرم عمل اس تنظیم سے خطاب کے ذریعے سے کبھی حاضریوں کے ذریعے سے نسبت اور تعلق اللہ رب العزت ہمارا قائم رکھے <تصفح> <تصفح> وعدے کے مطابق کچھ دن قبل ہی یہ بیان ریکارڈ ہونا تھا لیکن ناسازی مزاج جو تیئیس سپٹمبر کو شکاگو کی سرزمین پر جلوس کا بھی اہتمام کیا ناسازی مزاج تباہ کے باوجود بھی پھر جلوس کے بعد ناسازی میں اور اضافہ ہوا روحانی برکتیں شامل رہیں اللہ تعالیٰ نے تھوڑا سا اور آرام کا موقع دیا میں جلوس کی وجہ سے تو بیماری کہنا ہم آداب کے خلاف سمجھتے ہیں کچھ آرام کا وقت اللہ نے دیا تو ممکن نہیں لگ رہا تھا کہ آج آپ حضرات سے گفتگو ہو سکے لیکن ہمارے صدر نشین مولانا حافظ و قاری محمد نظام الدین غوری صاحب قبلہ کا بہت اصرار رہا کہ کچھ دیر ہی سے ہی آپ حضرات مقاحت محسوس کر رہے ہیں گلے میں شدید تکلیف کے باوجود اللہ رب العزت نے اس کا شکر ہے کہ بارگاہ رسالت میں حاضری کا موقع عطا فرمایا آج کی اس بزم کے ذریعے سے کچھ آقا کا مبارک ذکر اپنی زبان سے کرنے کی سعادت عطا فرمائی اللہ کا شکر ہے سامعین ذی وقار آخر کو عنوان دیا گیا ہے اسلام میں خوشی منانا ظاہر سی بات ہے اس خوشی سے مراد یہ آمد مصطفیٰ کی خوشی ہی ہے میلاد کی خوشی ہی اس کا عنوان ہے تو اللہ رب العزت کا شکر ہے کہ یہ خوشی منانے کا موقع انسانی تاریخ کی نسلوں میں سے ادوار میں رب العالمین نے ہمیں عطا فرمایا پہلے یہ کام انبیاء کرام فرمایا کرتے حضور کی آمد کی بشارتیں دیتے خوشخبریاں دیتے حور و غلمہ یہ کام کیا کرتے حق سبحانہ وتعالی نے آقا کی امت کو یہ سعادت بخشی کہ ہمیں دامن محمدی میں جگہ عطا فرمائی اب اس شرف سے بھی بڑھ کر کوئی شرف ہے معیز اب اس شرف سے بھی بڑھ کر کوئی شرف ہے معیز خدا نے عشق حبیب خدا دیا ہے مجھے خدا نے عشق حبیب خدا دیا ہے مجھے اعمال اپنی جگہ مسلم ہے تقوا اپنی جگہ ہے زہد اپنی جگہ ہے وہ خوش نصیب لوگ ہیں جنہیں اللہ ان سے سرفراز کر دے ہم گنہگاروں کے دھامن میں سوائے حضور کا نام لینے اور اس پر فخر کرنے کے سوائے محبت کے چند ٹوٹے پھوٹے پتیوں کے اس کے سوا ہمارے پاس کیا ہے اب اس شرف سے بھی بڑھ کر کوئی شرف ہے معیز خدا نے عشق حبیب خدا دیا ہے مجھے حق سبحانہ و تعالی نے ہم کو یہ موقع عطا فرمایا الحمدللہ علی احسانہ و فضلہ و کرمہ خطبے میں جس آیت مقدسہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا گیا جد الانبیاء سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی وہ دعا سورہ بقرہ میں حق سبحانہ و تعالی نے ذکر فرمائی ہے کہ تعمیر کعبۃ اللہ شریف کے دوران جو آپ نے دعائیں فرمائی و ابراہیم القواعدہ من البئی تھی و اسماعیل و رب بنا تقبل منا پہلے اس خدمت کی قبولیت کی دعا فرمائی پھر اس کے بعد مناسب حج کا عرفان اللہ رب العزت سے مانگا اور ہمیشہ اسلام پر دین پر اپنے اور اپنی ضروریت کے قائم رہنے کی دعا فرمائی اور اپنی توبہ کی قبولیت کی دعا فرمائی اپنے اور اپنی اولاد کے لیے جو توبہ کرے اس کی قبولیت کی دعا فرما کر آگے اللہ سبحانہ و تعالی کی بارگاہ میں سوال یہ کیا کہ جو نبی آخر الزمان جن کی شان یہ ہے کہ جو تلاوتیں کریں گے تیری تلاوتیں بندوں کو کر کر کے سنائیں گے ان کو کتاب و حکمت حکمت کا علم سکھائیں گے اور ان کا تزکیہ کریں گے ظاہر و باطن کو پاک کریں گے اس شان والے رسول کو اس قوم میں میری اولاد میں میرے خاندان میں ان کو مبعوث فرما بالفاظ با دیگر مجھے جد محمد الرسول اللہ بنا دے خانہ خدا کی تعمیر کے دوران دعا کی جا رہی ہے ربنا وبعث و رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتکا رسول امن یتلو علیہم آیاتکا بیو المحم الکتا بلحکمت سبحان اللہ تو اس جو آخری دور کا جو رسول ہے جو اس شان والا ہے اس رسول کو میری اولاد میں میری ذریت میں پیدا فرما سبحان اللہ مجھے جد محمد الرسول اللہ بنا دے یہاں علماء کرام فرماتے ہیں کہ یہ حضرت سیدنا خلیل اللہ علیہ السلام نے جب خدا سے خدا کا پیارا مصطفیٰ مانگا میلاد محمد الرسول اللہ کی شہر مکہ میں ہونے کی دعا فرمائی تو حق سبحانہ و تعالی نے ان اسی لمحے ابراہیم علیہ السلام کے قدموں کے نشان مقام ابراہیم اس پتھر پر کندھا فرما دیے وہ جو نشان ہیں آپ کے قدموں کے مقام ابراہیم پر جو حرم شریف میں نصب ہے اور ہر متوف طواف کی تکمیل ان دو رکعت واجب تواف کے بعد ہی تصور کرتا ہے وہ جو قدموں کے نشان ہے وہ میلاد مصطفیٰ کی نشانی ہے دعا مانگی تھی میلاد مصطفیٰ کی اس وقت تو رب العالمین نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قدوم مبارک کے نشان اس پر کندہ اور ثبت فرما دیے تو معزز سامعین ذی وقار اللہ سبحانہ وتعالی کے خلیل نے خدا سے مانگا اور اس کا پیارا مصطفیٰ مانگا مصطفیٰ کی میلاد شہر مکہ میں مانگی تو حق سبحانہ و نے اس دعا کو نہ صرف قبول فرمایا بلکہ علماء فرماتے ہیں کہ رب العالمین کو یہ دعا اتنی پسند آئی کہ حق سبحانہ و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کے جد محمد الرسول اللہ ہونا منظور فرما لیا اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت سے قیامت تک ذکر ابراہیم کو بصورت درود ابراہیم جاری فرما دیا کہ اے ابراہیم تو نے مجھ سے میرا مصطفیٰ مانگا ہے تو نے مصطفیٰ کی نہ صرف قدر کی ہے بلکہ اپنی اولاد میں محمد رسول اللہ مانگا جاؤ ہم تمہیں جد محمد الرسول اللہ بھی بناتے ہیں اور قیامت تک کے لیے میرے محبوب کی امت کی زبان سے آپ کا بھی ذکر جاری کروا دیتے ہیں سبحان ہو سبحان اللہ سبحان اللہ اور پھر رب العالمین نے اس اپنے پیارے محبوب کی آمد کے حوالے سے خوشیاں منانے کا یوں حکم فرمایا قل بفضل اللہ وب رحمت ہی اے پیار مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ پیغام پہنچا دیجئے آپ اپنی زبان مبارک سے کہہ دیجئے کہ اللہ کا فضل اور اللہ کی رحمت پر خوشیاں مناؤ لفظ قل اس امر کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ اللہ جب حکم فرماتا ہے کہ آپ کہیے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سامعین کا کوئی غیر معمولی اٹریکشن اللہ چاہتا ہے اور کوئی اہم خبر ان تک پہنچانا مقصود ہوتا ہے جیسا کہا گیا قل هو اللہ احد اپنی وحدانیت اپنی احدیت اور اپنی توحید کا بیان کروانے سے پہلے بھی فرمایا قل هو اللہ احد کوئی خاص بات ہوتی ہے کوئی خاص پیغام ہوتا ہے تو لفظ قل کے ذریعے سے حق سبحانہ ہوا تعالی وہ پیغام پہنچایا کرتے ہیں تو یہ بھی بڑے اہمیت کا معاملہ ہے یہ بھی بڑا اہم امر ہے یہاں پر کوئی خاص حکم ہے حق سبحانہ ہوا تعالی کے کہ فرحت فل اظہار مسرت کرو فرحت کا اظہار کرو خوشیوں کا اظہار کرو سرور صرف اپنے قلب میں ہی دفن نہ کر لو بلکہ سرور فرحت اور امبسات کا اظہار کرو خوشیاں تقسیم کرو مبارکبادیاں دو اللہ کا فضل اور اس کی رحمت سے مراد مفسرین کرام نے میجورٹی آف مفسرین نے جو بیان کیا ہے سارے تفاصر کا لب لباب یہی کہ آقا کی آمد اور حضور رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا وجود مبارک اللہ کا فضل اور اللہ کی رحمت ہے حضور سے نسبت پر حضور کی آمد پر اور حضور سے تعلق پر حق سبحانہ وتعالی و تعالی نے ہمیں مسرتوں کے اظہار کا حکم دیا فل خُشِيَا رحو خوشیاں مناؤ اظہار مسرت کرو سبحان اللہ, اللہ رحمت فلیفرحو چونکہ اللہ سبحانہ و تعالی نے اپنے حبیب کا ذکر مبارک اور آپ کی آمد کا چرچا انبیاء کرام سے کروایا ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے یہی خوشخبریاں دی ہیں آپ نے قرآن مقدس میں پڑھا ہے وہ مبشرم يَعْتِي مِن بَعْدِ اسْمُهُ احمد حضرت عیسیٰ نے کہا اے بنی اسرائیل میں اللہ کی طرف سے بھیجا ہوا رسول ہوں تو مجھ سے پہلے جو کتاب توریت آئی ہے اس کی تصدیق بھی کرتا ہوں اور میرے بعد تشریف لانے والے نبی آخر الزمان کی تشریف آوری کی خوشخبری دیتا وہ مبشرن تو میں خوشخبری سنا رہا ہوں بشارت دے رہا ہوں خوشیوں کا لمحہ ہوگا جب وہ تشریف لائیں گے آقا کے آنے سے پہلے سے ہی خوشخبریاں دی جا رہی ہیں دعا ابراہیم کے حوالے سے بھی آقا کریم نے یہی تو ارشاد فرمایا جسے امام احمد ابن حنبل کی مسند میں امام ابن حبان نے اور امام حاکم نے امام بخاری نے اپنی التاریخ القبیر میں بھی اس روایت کو نقل فرمایا حضرت عرباد بن ارباب بن ساری رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا روایت کرتے ہیں کال کال رسول اللہ صلی اللہ علیہ فرمایا کہ میں اللہ کے پاس اس وقت بھی خاتم النبیین لکھا جا چکا تھا جبکہ آدم علیہ السلام ابھی خمیتی کے خمیر میں تھے انبی بِأَوَّلِ ذَلِكَ دَعْوَةُ ابراہیم وَبِشَارَةُ بھی وَرُعْيَا و عیسیٰ رَأَتْ وَكَذَلِكَ أُمَّهَاتُ النَّبِيِّينَ تَرَيْنَا کہ میں اس پہلے امر کی تمہیں خبر دیتا ہوں کہ حضرت ابراہیم کی دعا میں ہوں ان کی قبولیت کا اثر حضرت ابراہیم کی دعا کی قبولیت میں ہوں یعنی میری صورت میں اللہ نے ان کی دعا کی قبولیت کو ظاہر فرمایا میں عیسیٰ کی بشارت ہوں اور میں اپنی والدہ کا وہ خواب ہوں جو میری ماں نے دیکھا جس طرح نبیوں کی مائیں خواب دیکھا کرتی ہیں ایک اور روایت ہے جس کو امام حاکم نے امام ابن سعاد اور امام بحقی وغیرہ نے روایت کیا ہے خالد بن میدان حضور کے صحابہ سے روایت کرتے انہم قالو یا رسول اللہ اخبرنا عن نفسک میرے آقا کے صحابہ نے عرض کی آقا اپنی ذات مقدس کے حوالے سے ہمیں کچھ بتائیں کوئی خاص بات بتائیں قال حضور نے فرمایا ٹھیک ہے انا دعوت ابی ابراہیم میں اپنے جد کریم ابراہیم کی دعا ہوں وبشرنی بی سبن ابن مریم اور عیسیٰ ابن مریم نے میرے ہی آنے کی خوشخبری دی ہے ورعت امی حین وضعتنی کہ جب میری ماں نے مجھے پیدا کیا تو میری ماں نے دیکھا خرج منہا نور اضاءت لہو قصور الشام کہ میری ان کے بطن سے ایسا نور نکلا کہ جس سے ملک شام کے محلات روشن ہو گئے شہر مکہ سے لے کر ملک شام تک سیریا تک کے سارے محلے محلات اور سارا علاقہ انہیں شہر مکہ میں رہ کر میری والدہ کو نظر آنے لگا واقع کریم کا ذکر مبارک نبیوں کی زبان سے ان کے آنے کی بشارتیں نبیوں کی زبان سے اللہ رب العزت نے ان کی قوموں کو سنایا اسی لئے حضرت سید شیوخ سید عمر حسینی قادری خلیق رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنے کلام میں فرمایا کہ خلیل ان کی آمد کی تھے میں خلیل ان کی آمد کی تھے آرزو میں سناتے تھے مجدہ مسیحہ کسی کا سناتے تھے مجدہ مسیحہ کسی کا حق سبحانہ وتعالی نے ایک ایسی عظیم نعمت ہمیں عطا فرمائی ایک آقائے کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جو نسبت عطا فرمائی یہ نسبت کسی قوم کو عطا نہیں ہوئی ہے بلکہ انبیاء کرام علیہ السلام نے بھی جب آقائے کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امتی ہونے کی دعا فرمائی پروردی ہمیں یہ امت عطا کر دے جب یہ دعا کی تو رب نے فرمایا کہ نہیں یہ امت تو میرے مصطفیٰ کی ہے کہا پھر ہمیں ان کا امتی بنا دے تاکہ یہ فضیلت ہمیں بھی حاصل ہو جائے تو ایسے آقا کی امت میں رب العالمین نے ہمیں پیدا فرمایا حکم دیا فلیف رہو خوشی کا اظہار کرو فلیف رہو خوشیاں مناؤ جشن آمد رسول ہے خوشیاں مناؤ جشن آمد رسول ہے گود میں آمنا کے اللہ کا نور ہے خوشیاں مناؤ جشن آمد رسول ہے اب یہاں پر سوال یہ ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر پیر کے دن روزہ رکھتے تھے اپنی ولادت کی خوشی میں پوچھا گئے آقا ہر پیر کو آپ روزہ رکھتے ہیں تو فرمایا کہ فی ہی ولید تو فی ہی انزل علیہ اسی دن میں پیدا ہوا اسی دن مجھ پر وحی کا نزول ہوا سرکار نے تو روزہ رکھ کر خوشی منائی تو امت مختلف طریقوں سے خوشیاں منا رہی ہے اس یہ کیا بات ہے تو یہاں علماء فرماتے ہیں کہ اللہ کا حکم ہے فلیف رہو اللہ نے یہ نہیں فرمایا فلیسوم آقا نے روزے کی راہ چنی شکرانے کے طور پر جو سرکار کی سنت کے مطابق روزہ رکھ کر خوشی منائے اسے اجازت ہے اسے دگنا بھی ثواب ہے کہ میلاد کی خوشی منانے کا ثواب بھی ہے اور حضور کی سنت کی نیت سے روزہ رکھ رہا ہے تو وہ بھی اسے ثواب ہے اللہ رب العزت نے حکم عام دیا ہے روزہ نماز صدقہ یا نوافل کا خاص حکم نہیں فل یسوم و فل یوسلو کوئی خاص عبادت کا حکم نہیں فرمایا فل یا یہاں حکمت یہ رہی علماء فرماتے اگر حق سبحانہ نہ ہوا صرف نماز کا حکم دیتا نوافل پڑھ کر نسبت مصطفیٰ پر آمد مصطفیٰ کی خوشی مناؤ تو صرف جو بندہ نماز پڑھنے کے قابل ہے وہی اس خوشی میں شامل ہوتا جو نماز پڑھنے کے قابل نہیں ہے وہ اس نعمت سے محروم رہتا اگر صرف روزے کا حکم ہوتا تو جو بندہ روزہ رکھنے کے قابل نہیں ہے وہ اس خوشی میں شامل ہونے سے محروم رہ جاتا صدقہ دینے کا حکم ہوتا تو صرف صاحب استطاعت اس خوشی میں شامل ہوتا جو فقیر ہے تنگ دست ہے جو صدقہ ادا نہیں کر سکا وہ اس نعمت سے محروم رہ جاتا تو رب العالمین نے عام حکم دیا فَلْيَفْرَحُوا تاکہ جس کو نماز پڑھنے سے زیادہ خوشی ملتی ہے وہ نماز پڑھ کے نوافل پڑھ کر خوشی منائے جو صدقہ دینے سے کھانے کھلانے سے جس کو زیادہ خوشی ملتی ہے وہ صدقات کرے کھانے کھلائے جس طرح سے چاہے خوشی کا اظہار کرے جو گلیوں کو سجا کر گھر کو سجا کر خوشی کا اظہار کر سکتا ہے وہ اس طرح سے خوشی کا اظہار کرے چونکہ لوگوں کے مزاج بھی مختلف اللہ ہی نے بنائے ہیں کسی کا مزاج تلاوتوں میں زیادہ کسی کو رغبت ہوتی ہے کسی کو روزوں میں زیادہ ہوتی ہے کسی کو نوافل میں زیادہ ہوتی ہے کسی کو پیسے خرچ کرنے میں کوئی بندہ ہوتا ہے پیسے خرچ نہیں کرتا نماز تصویہات زیادہ پڑتا ہے تو اللہ کو یہ منظور نہ ہوا کہ ایک کچھ مزاج ایک مزاج کا آدمی خوشی کا اظہار کرے دوسرے مزاج والا محروم رہ جائے نہیں رب العالمین نے فرمایا فل یف عام حکم جس کو جس کام سے خوشی ملتی ہے محفلِ ناز سجانے سے کسی کو خوشی ملتی ہے کسی کو کچھ کرنے سے خوشی ملتی ہے کسی کو کو نعرے لگانے سے خوشی ملتی ہے کسی کو جلوس نکالنے سے خوشی ملتی ہے کسی کو عمرے کا ٹکٹ لے کر اپنے شہر سے مدینہ جا کر وہاں سلام کرنے سے خوشی ملتی ہے جس کو جس انداز سے خوشی ملتی ہے جس راہ سے خوشی ملتی ہے وہ راہ اپناو فَلْيَفْرَحُ بس خوشی کا اظہار کرو سبحان اللہ نسار تیری چہل پہل پر ہزار و عید ربیع علم خدا کی عزت کی قسم ہے ہم نبی کے چاہنے والوں کو ہم تو عاشق نہیں ہیں ہم نے کچھ عاشقوں کو دیکھا ہے کچھ ان کی صحبتوں میں بیٹھے ہیں ان کی نالین برداری کی ہے ہم نے ان سے ان مسرتوں کا اظہار سیکھا ہے تو خدا کی عزت کی قسم میں ان صحبتوں کا فیض ہے کہ عید رمضان ہو عید الاضحیٰ ہو عید الفطر ہو ان عیدوں پر بھی ہمیں خوشی ہوتی ہے مگر ماہ میلاد اور عید میلاد پر دلوں کو جو خوشی ہوتی ہے رہ رہ کر ہمیں آخا کی یاد آتی ہے ان لمحوں کا نظارہ تچ چشم تصور سے کرنے لگتے ہیں سبحان اللہ یہ محبتیں آپ کی رائے گاں جانے والی نہیں ہیں یہ عید ای تمام عیدوں کی ہزاروں عیدیں ربیع الاول ہزاروں عیدیں ربیع الاول سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منار ہیں دلائل کے انبار ہیں معزز حاضرین انشاءاللہ چند ایک پیش کر کے میں رخصت ہونا چاہوں گا اس سے پہلے یہ بات میں ضرور عرض کر دوں ذہنوں میں یہ بھی سوال آتا ہے کہ سیدنا ابو بکر صدیق کے دور میں بھی بہار ربیع آیا سیدنا عمر کی خلافت کے دور میں بھی آیا صحابہ تابعین کے دور میں بھی آیا لیکن انہوں نے اس قدر اہتمام انہوں نے نہیں کیا تو بعض حضرات کے ذہن میں یہ سوال آتا ہے کہ جب انہوں نے یہ عید عید میلاد کا اور جشن میلاد کا اہتمام نہیں کیا تو ہمارا کرنا یہ سرے سے باطل ہے بعض لوگوں کے ذہن میں یہ سوال آتا ہے جواب اس کا یہ ہے سیدنا ابو بکر کے دور میں قرآن مصحف کی شکل میں نبی کے دور میں نہیں تھا یہ بارہا آپ حضرات سن چکے ہیں دلائل محافل میلاد میں علماء کرام سے بعد میں مصحف کی شکل میں آیا حضرت ابوبکر کے دور میں بخاری نہیں تھی حدیث تھی بخاری نہیں تھی بخاری بعد کے دور میں آئی مصنف ابن ابی شہبہ بعد کے سب سے پہلا حدیث کا ذخیرہ موتا امام مالک بھی صحابہ کے دور میں نہیں تھا حدیث تھی کتاب حدیث کی کتاب ذخیرہ حدیث بعد میں تدوین ہوا ہے علم حدیث کا علم اور کتب حدیث کے ذخیروں کو بعد میں جمع کیا قرآن کو بعد میں جمع کیا قرآن نبی کے دور میں تھا کتاب بعد کے زمانے میں تشکیل دی گئی بعد میں کتاب کی ترتیب ہوئی ہے علم حدیث بعد کے دور میں آ. علم فقہ بعد کے دور میں آ. سنت نبی کی پہلے سے ہیں سنتوں کو ترتیب دے کر مذاہب اربا کا وجود بعد میں آیا ہے جب امت کو ضرورت محسوس ہوئی یوں ہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد پر استقبال اور اس کا جشن صحابہ کو نصیب ہوا مکہ سے مدینہ میں آئے صحابہ جشن مناتے تھے جس کے گھر میں حضور آ جائے وہاں خوشیوں کا اور جشن کا سما ہوا کرتا تھا اور عید میلاد نبی کی محبت کے اظہار کا دن ہے آج امت کے لیے وہاں صحابہ کے لیے ہر روز عید کا دن تھا ہر روز آقا کا دیدار ہوتا تھا ہر روز اظہار مسرت کا دن ان کے لیے تھا بعد میں امت کو ضرورت محسوس ہوئی تو باضابطہ اظہار محبت کے لیے کوئی ایک دن امت نے مقرر کر لیا اور اس خوشی کے اظہار پر دلائل کے بھی انبار لگے ہیں محدثین کو دیکھ لیں شارحین حدیث کو دیکھ لیں جنہوں نے بھی میلاد کا ذکر کیا ہے محافل میلاد احتفالات میلاد کا ذکر جہاں پر جشن میلاد کا مسرت کے اظہار کا جہاں محدثین نے شارحین حدیث نے ذکر فرمایا وہیں اس کو مستحسن قرار دیا موجب اجر و ثواب قرار دیا باعث اجر جزیل اجر عظیم اور جنت میں داخل ہونے کا ضامن اسے علماء اور محدثین نے قرار دیا اور بخاری کی جو معروف حدیث ہے جس کو حضرت عروا نے روایت کی ایک طویل روایت ہے اس میں کہا کہ وصب مَوْلَاتُ لِيَبِي الہبن کَانَ ابو الہبن اَعْتَقَهَا جو شعیبہ تھی ابو لہب کی باندھی اس کو ابو لہب نے آزاد کیا فارضعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم تو اسی باندھی شعیبہ نے بی بی صعیبہ نے رسول پاک کی رضاعت کی ان کا شرف رضاعت کا شرف حاصل ہوا حضور کو دودھ پلانے کا فلما مات ابو لہب جب ابو لہب مرا اوریہو ریاحو بہاد بشری قیبین تو ان کے خاندان میں سے کسی نے یعنی ہاشمی گھرانے سے ہی کسی نے خواب دیکھا قال لہو ماذا لقیتا پوچھا تیرا کیا حال ہے قال ابو لہبن ابو لہب نے کہا لم سقيت في غیر بعتاقتي سیبہ اس نے کہا کہ جب سے تم سے جدا ہوا ہوں برا حال ہے میں سخت عذاب میں مبتلا ہوں البتہ مجھے ایک عمل کی جزا کے طور پر اس انگلی سے کچھ سیراب کیا جاتا ہے کون سی انگلی سے جس انگلی سے سرکار کی میلاد کی خوشی میں اپنی باندھی کو اس نے آزاد کیا تھا بی قطعی شعیبہ اپنی باندھی شعیبہ با کو میں نے آزاد کیا تھا اس وجہ سے مجھے ہر پیر کے دن اس انگلی سے سیراب کیا جاتا ہے اب یہ ہر پیر کا دن کہاں سے آیا اور یہ حضور کی آمد کا ذکر کہاں سے آیا اس کی شرح حافظ شمس الدین محمد بن عبداللہ الجزری امام جزری حدیث کی دنیا میں جن کا نام آپ سنتے ہیں وہ اپنی تصنیف عرف و تعریف بل شریف میں اس کی شرح فرماتے ہیں وَقَدْ عَبُو لَحَبٍ بَعْدَ مَوْتِهِ فِي ابو فَقِيلَ لَهُ مَا ماہل کہتے ہیں کہ روایت کیا گیا کہ ابو لہب نے اس کے مرنے کے بعد خواب میں دیکھ کر اس سے پوچھا گیا ماہالوک کا تیرا کیا حال ہے فقال فِي النَّارِ اس نے کہا کہ میں دوزخ میں ہوں اللہ ہاں ہر پیر کے دن میرا عذاب روک کم کر دیا جاتا ہے ہر پیر کی رات کو وَامُصُ مِن بَيْنِ تَيْنِ بِقَدْرِ هَادَا اپنی انگلی کی طرف اشارہ کر کے کہا اس و اشارہ برعص اس نے اپنی انگلی سے اشارہ کر کے کہا کہ یہاں سے مجھے پانی پلایا جاتا ہے بےتا اور یہ کس وجہ سے مجھے اس انگلی سے پانی پلایا جاتا ہے کیونکہ میں نے اپنی باندھی سیبا کو آزاد کیا تھا اندما بشرتنی جس وقت اس نے مجھے خوشخبری دی تھی بی ولادت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ تمہارے بھائی عبداللہ کے گھر ایک نورانی لڑکا ہوا ہے وہ بھی اربا میں نے اسے آزاد کیا تھا اور انہیں دودھ پلانے کے لیے خدمت پر مقرر کر دیا تھا تو اس خوشی کے اظہار پر حق سبحانہ و تعالی مجھے ہر پیر کی دن پیر کے دن اور پیر کی رات کو ایک پانی سے سیراب کرتا ہے میرا عذاب روک دیا جاتا ہے آگے امام ججری فرماتے ہیں فعدہ کان ابو الحبن الکافرالدی نظر القرآن و بدم کہ ابو لہب جیسا کافر جس کی مذمت میں سورہ لہب نازل ہوا ہے قرآن میں جوزیا یا فناری دوزخ میں بھی اجر پا رہا ہے بفرحه ليله مولد النبي صلى الله عليه واله وسلم به کی وجہ سے حضور کی آمد پر خوشی کے اظہار کی وجہ سے دوزخ میں بھی وہ سہیراف کیا جا رہا ہے۔ فما حال المسلم الموحد تو اس توحید پرست مسلمان کا کیا حال ہوگا من امتی النبي صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو نبی کا امتی بھی ہے۔ مول جو سرکار کی میلاد کے موقع پر خوشی کا اظہار کرتا ہے قدرته محبت ہی اور جتنی اس کی استطاعت ہے اس سے وہ خرچ کرتا ہے حضور کی میلاد کے موقع پر لمری انما یقون جزا من اللہ کریم خدا کی قسم ہے اللہ تعالی کی بارگاہ سے اس کو یہ جزا ملے گی لہو بتل ہی جنات النعیم کہ وہ اپنے فضل سے نبی کے امتی کو میلاد منانے کے اجر میں اسے جنت میں داخلہ عطا فرما دے گا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ شاعر کہتا ہے کہ شب ولادت میں سب مسلمان کیوں کرے جان و مال قربا ابو لہب جیسے سخت کافر خوشی میں جب فیض پا رہے ہیں سبحان اللہ آپ حافظ ابن کثیر کو پڑھ لیں حافظ ابن حجر اسقلانی کو پڑھ لیں رحمہ اللہ آپ امام جلال الدین سیوتی کو ایک تاریخ ہے محدثین کی حتیٰ کہ علامہ ابن تیمیہ اقتداء رات المستقیم میں لکھتے ہیں کہ حضور کی میلاد کی تعظیم اور اس کے اہتمام پر اللہ رب العزت اجر عظیم عطا فرمائے گا جو مسلمان جو محول میلاد منعقد کرتے ہیں اس پر ان کو اللہ اجر عظیم عطا فرما منگے یا علامہ ابن تیمیہ کا فتویٰ ہے آپ دیکھ لیں محدثین کو مفسرین کو جنہوں نے بھی میلاد کا ذکر کیا ہے اس کو امر مستحسن قرار دیا ہے تو یہی وجہ ہے کہ شرق سے غرب تک شمال سے جنوب تک پورا عالم اسلام آقا کی آمد کے موقع پر مسرتوں کا اظہار کرتا ہے کہیں انڈور کہیں آؤٹ ڈور عرب میں عجم میں مصر میں ہند و پاک ہی نہیں بلکہ آپ یونائٹڈ اسٹیٹس میں دیکھیں فرانس میں دیکھیں جرمنی میں دیکھیں جہاں جہاں مسلمان رہتے ہیں عالم اسلام کا بڑا طبقہ رسول پاک کی آمد کے موقع پر ہر سال حضور کی میلاد پر مسرتوں کا اظہار کرتا ہے اور یہ ہر مسلمان کا حق ہے وَأَمَّا بن رَبِّكَ فَحَدِّثِ کی تعمیل ہے اللہ کی نعمتوں کا خوب چرچا کرو یہ تحدیث نعمت ہے کہ آقا کریم کی امت میں اللہ نے ہمیں پیدا کیا حضور کی آمد سے ہمیں دین ملا آقا کے آنے سے ہمیں اللہ کا عرفان ملا حضور کی تشریف آوری سے قرآن ملا علم ملا جو کچھ ملا ہمیں در مصطفیٰ سے ملا ہے ایمان ملا ان کے صدقے قرآن ملا ان کے صدق رحمان ملا ان کے صدق وہ کیا ہے جو ہم نے پایا نہیں اللہم صل على سیدنا و مولانا محمد آخری بات عرض کروں اور گفتگو کو ختم کروں یہ کا خطاب نہیں ہے بلکہ محفل میلاد میں ایک مختصر سی اس مریض کی حاضری ہے انشاءاللہ تعالی اللہ یہ سلسلہ اللہ قائم رکھے اللہ ہماری عمروں میں برکتیں دے ہمیں بارگاہ رسالت میں اور حضور کی محافل میں یوں ہی حاضریوں کا موقع عطا کرے کہ جب یہ بات طے پا گئی کہ ٹھیک ہے حضور کی آمد پر خوشی کا اظہار ہو مگر ہر سال اس کی تکرار کرنا کہاں تک درست ہے ہر سال جشن منانا ہر سال محفل کرنا تو اس کو ہم اس تناظر میں دیکھتے ہیں کہ حق سبحانہ نو و تعالیٰ نے قرآن مقدس کو ایک بار نازل فرمایا مگر ہر سال شب قدر آتی ہے وہ تیس ہزار راتوں سے بہتر ہوتی ہے ہر سال اس کی برکتوں کا اعادہ ہوتا ہے بیائی نہیں رسول پاک کی آمد دنیا میں ایک مرتبہ ہوئی ہے اور اللہ نے اس آمد کے موقع پر جشن فرمایا فرشتے مبارک مبارکبادیاں دیے تارے زمین کے بالکل قریب آ چکے تھے بے شمار عجائبات کا ظہور ہوا ایک بار حق سبحانہ و تعالیٰ نے اس جشن کا اہتمام فرمایا مگر ہر سال جب وہ شب میلاد آتی ہے تو اس کی برکتوں کا اعادہ ہوتا ہے اہل اسلام اہل ایمان کا عقیدہ ہے بلکہ روایت تو کہتی ہیں کہ حق سبحان تعلیٰ ہر پیر کو ابو لہب کو جزا دے رہا ہے اور امت کو انسانوں کو خبر دے رہا ہے کہ تم لوگ تو سال میں ایک بار جشن مناؤ گے مگر میں اگر منانے والا کافر بھی ہے ہر پیر کو اس کی جزا دے رہا ہوں ہر پیر کو میلاد کی جزا ابو ابوالحب جیسے کافر کو مل رہی ہے تو امت اگر ہر سال ان برکتوں کا اعادہ تصور کر کے ان برکتوں کے حصول کے لیے آقا کی آمد پر جشن منائے تو یہ کوئی امر مانع نہیں ہے یہاں پر کوئی چیز مانع نہیں ہوتی ہے اور نہ ہی کوئی چیز یہاں خلاف حق ہوا کرتی ہے بلکہ یہ اللہ کی بارگاہ میں مقبول ترین عمل ہے نصیب والے ہوتے ہیں وہ لوگ خدا شاہد قسمت کے سکندر ہیں جو سرور عالم کا میلاد مناتے ہیں جو سرور عالم کی میلاد مناتے ہیں آخر میں دو اشعار شاہ طیبہ کے نام پیش کروں اور آپ سے رخصت ہو جاؤں گنگناتے چلو مسکراتے چلو رہے یا محمد لگاتے چلو شاہ وا کے نام دو قدم ساتھ ساتھ میرے آقا کے نام دو قدم ساتھ ساتھ کاروانے محمد رکے گا نہیں کملی وانے کا چھنڈا جھکے گا نہیں کاروان محمد رکے گا نہیں کملی والے کا چھنڈا جھکے گا نہیں شاہ تیبہ کے نام تو قدم ساتھ ساتھ میرے آقا کے نام दो कदम साथे साथ